शहर अदब और शहर सनत व हिरफत मुरादाबाद को उर्दू शायरी के हवाले से जिन जलीलुल कद्र शुअराए किराम ने शोहरत दवाम अता फरमाई है, उनमें रईसुल मुतगज़्ज़िलीन हजरत जिगर मुरादाबादी और हजरत कैफ मुरादाबादी के फौरन बाद जो नाम बेसाख्ता लबों पर आता है वो फ़ख्र गज़ल हजरत कमर मुरादाबादी का है। हजरत सिराजुल हक कमर मुरादाबादी की विलादत 8 अगस्त 1910 को मुरादाबाद में हुई थी और 30 मई 1987 को हजरत कमर मुरादाबादी का इंतकाल पुरमलाल हो गया। हर साल 30 मई को बज़्म कमर और कमर मुरादाबादी फाउंडेशन के ज़ेरे एहतमाम कमर साहब की याद में याद कमर के उन्वान से कोई ना कोई छोटा बड़ा प्रोग्राम ज़रूर मुनक़िद होता था, लेकिन इस साल लॉकडाउन की वजह से कोई बाज़ाब्ता प्रोग्राम तो नहीं हुआ। लेकिन बहरहाल उर्दू शायरी और हजरत कमर मुरादाबादी से मोहब्बत करने वालों ने अपने अपने अंदाज में उन्हें याद ज़रूर किया। कमर साहब के 3 साहबजादे और 4 साहबजादियां हैं। आपके मंझले साहबजादे जनाब बहाजुल हक काशिफ बिन कमर खुद भी शायर हैं और कमर मुरादाबादी फाउंडेशन के बानी व सदर भी हैं। कमर साहब की 8 किताबें अब तक मंजर आम पर आ चुकी हैं, जिनमें आपके शेरी मजमूए माह तमाम, शऊर गम, शाख गुल, गुलिस्तान गजल और कुल्लियात कमर भी शामिल हैं। हमदोनाथ फाउंडेशन के सेक्रेटरी डॉक्टर मोहम्मद आसिफ हुसैन ने हजरत कमर मुरादाबादी की बरसी के मौके पर उनकी याद में एक PDF तैयार करके उसे सोशल मीडिया पर वायरल किया है। गजल एकेडमी के बानी व कन्वीनर और मशहूर शायर व सहाफ़ी कशिश वारसी ने भी कमर साहब को उनकी बरसी पर खिराज अकीदत पेश किया है। जला दो मेरा आशियाँ, जला दो मेरा आशियाँ, नई रोशनी चाहता है ज़माना। हज़रत कमर मुरादाबादी साहब का ये शेर आज 30 मई 1987 को शहंशाह तगज़्ज़ुल हज़रत जिगर मुरादाबादी ने जो शमा गज़ल की शहर जिगर में रोशन करी, जिसे आगे लेकर चले कैफ साहब ने, जिसे और मुनव्वर किया और इसके अंदर जो इजाफा किया वो हज़रत कमर मुरादाबादी साहब ने किया। आज उनकी बरसी है। आज हम कमर मुरादाबादी साहब को खराज अकीदत पेश कर रहे हैं। हमें अच्छी तरह याद है मुझे कि नई सड़क के ऊपर एक लाइब्रेरी होती थी, जिगर कैफ कमर लाइब्रेरी। एक स्कूल जामा मस्जिद पे होता था, कमर एकेडमी। आज अफसोस की बात यह है कि अब्दुल हमीद शमसी साहब के इंतकाल के बाद वो जिगर कैफ कमर लाइब्रेरी वहाँ से ख़त्म होकर जो है करूले चली गई थी, शमसी कॉलोनी के अंदर। वहाँ पर जो शमसी स्कूल है, शायद आज भी वहाँ वो लाइब्रेरी क़ायम है, लेकिन कमर एकेडमी जो नई जामा मस्जिद पर चलती थी वो ख़त्म हो गई। हज़रत कमर मुरादाबादी साहब की पहली किताब माह तमाम 1962 में मंजर आम पर आई। उनकी आखिरी किताब गुलिस्तान गज़ल 1985 में मंजर आम पे आई। आपके 8 किताबें मंजर आम पर आ चुकी हैं। आज सच्चाई ये है कि जिगर ने जो चिराग रोशन किया और इसके अंदर रोशनी से इजाफा किया कैफ साहब ने, और उसको और रोशन किया कमर साहब ने, तो आज कमर साहब के सैकड़ों शागिर्द जो हैं मुरादाबाद के अंदर हैं और उस कैफ साहब के और कमर साहब के शागिर्दों से ये शहर जिगर मुनव्वर है। जिगर साहब के तो शागिर्द यहाँ पर मुश्किल से शायद 1-2 होंगे, लेकिन हाँ कैफ स्कूल कैफ और स्कूल कमर के जो साहब के जो शागिर्द हैं वो यहाँ पर तादाद में हैं। ये अलग बात है कि कैफ साहब के शागिर्दों की गिनती कुछ ज़्यादा है, लेकिन कमर साहब का स्कूल भी यहाँ बहुत ज़िम्मेदारी के साथ गज़ल का चल रहा है। आज हज़रत कमर मुरादाबादी साहब की बरसी है, जो 8 अगस्त को कमर साहब की पैदाइश हुई थी 1910 के अंदर, और 1987 के अंदर आप इस दुनिया से पर्दा कर गए थे। नौजवान समाजी खिदमतगार और नागरिक सेवा समिति के फाउंडर प्रेसिडेंट मोहम्मद अली वारिस वारसी ने नई नस्ल की नुमाइंदगी करते हुए कुछ इस अंदाज में हजरत कमर मुरादाबादी को खिराज अकीदत पेश किया है। कमर मुरादाबादी साहब की आज बरसी है, जिनको आज 33 साल हो चुके हैं।
ہمارے مراد آباد کی سرزمین پر اللہ کی بارگاہ میں پہنچ کر میں ان کی برسی پر خراج عقیدت پیش کرتا ہوں۔ قمر مراد آبادی صاحب ہماری مراد آباد کی شان تھے، جنہوں نے یہی نہیں بلکہ پورے اور ملکوں میں بھی ہمارے مراد آباد کا نام روشن کرا۔ جگر مراد آبادی صاحب کے بعد اگر کسی کا نام تھا تو قمر مراد آبادی صاحب کا نام ہے۔ میں ان کو اپنی جانب سے اور کمیٹی کی جانب سے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کر خراج عقیدت پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت عطا فرمائے اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کے بتائے ہوئے راستے پر ان کے گھر والوں کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور لیجیے اب پیش ہے مشہور شاعر و صحافی حضرت قمر مراد آبادی مرحوم کا تعارف خود ان کی اپنی زبان سے۔ یہ نادر و نایاب ویڈیو سٹی چینل کو قمر صاحب کے لائق فرزند جناب کاشف بن قمر نے مہیا کرائی ہے، جس کے لیے سٹی چینل ان کا بے حد شکر گزار ہے۔ لیجیے پیش ہے قمر مراد آبادی صاحب کا تعارف خود ان کی اپنی زبان سے۔ میں سن 1910 میں پیدا ہوا اور میری پیدائش اپنے نانا منشی مسیح اللہ صاحب ڈسٹرکٹ کے پیشکار محلہ ٹھٹیرا میں ہوئی اور میرا بچپن کے 6-7 سال وہیں گزرے۔ میں نے اپنے نانا صاحب کے مکان پر ہی قرآن شریف کی تعلیم پوری کر لی تھی۔ نادرہ قرآن شریف پڑھ کے جب میں 6-7 برس کا ہوا ہوں تو میرے سب بہن بھائی اپنے جدی اور آبائی مکان میں محلہ قاضی ٹولے میں آ گئے۔ میرے والد صاحب مولوی محمد ضیاء الحق صاحب پولیس میں سب انسپکٹر تھے اور ہمارا جدی پیشہ اصل میں طبابت حکمت تھا۔ میرے دادا حکیم مولوی ظہور الحق صاحب اپنے وقت کے بہت بڑے طبیب، بہت بڑے حکیم تھے اور میرے دادا کے بڑے بھائی مولوی احمد حسین صاحب تمنا اپنے وقت کے بہت اچھے شاعر تھے اور نعت گوئی میں ان کا کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ مصحفی کے شاگرد تھے۔ جب ہم اپنے جدی اور آبائی مکان میں منتقل ہو کر آ گئے اور مجھے تھوڑا سا بھی شعور پیدا ہوا تو میں نے اپنے یہاں شعر و نغمہ، ساز و آہنگ کی جھنکار سنی۔ میرے بھائی شرافت علی صاحب کو موسیقی کا بہت شوق تھا اور جب وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس مشغلے میں مصروف ہوتے تو میں دور دور سے ساز و آہنگ سے لیا کرتا۔ گھر میں تعلیمی ماحول تھا اور میں اب اس قابل ہو گیا تھا کہ مجھے تعلیم کی طرف ترغیب دی جائے۔ چنانچہ سب سے پہلے ماسٹر سعید الحسن صاحب مرحوم مغفور میرے لیے مقرر ہوئے۔ وہ میرے مکان پر آن کر مجھے پڑھاتے اور محلہ موتی باغ کے اسکول میں انہوں نے مجھے داخل کرایا۔ مراد آباد میں سن 24-25 میں ایک نمائش کا آغاز ہوا اور اس نمائش میں مشاعرہ بھی ہوتا تھا۔ چنانچہ سب سے پہلی نمائش میں، یہ سن 24 یا 25 کی بات ہے، کہ مشاعرہ ہوا اور اس کا مصرع طرح، پہلی طرح پر مشاعرے ہوتے تھے، غیر طرح مشاعرے نہیں ہوتے تھے، تو اس پہلے مشاعرے کی طرح رکھی گئی خون فرہاد سرے گردن فرہاد رہا۔ میں نے بازاروں میں جب یہ پوسٹر لگے دیکھے اور مصرع دیکھا تو مجھے شوق ہوا کہ میں بھی غزل کہوں اور مشاعرے میں شرکت کروں۔ چنانچہ میں نے اس مصرعے پر غزل کہی اور اس پر جناب حکیم اعجاز احمد صاحب قیصر مراد آبادی جو ذوق کے شاگرد تھے ان سے اصلاح دی۔ اس پہلی غزل کا ایک مطلع اور ایک مقطع مجھے آج بھی یاد ہے۔ مطلع یہ تھا کہ دشمنوں پر تو کرم ہے ستم ایجاد رہا، میں کمبخت سزا مورد بیداد رہا۔
ہو گئے میری طرح وہ بھی پریشان قمر، ان کے پہلو میں جو میرا دل ناشاد رہا۔ حکیم اعجاز احمد صاحب کیسر ترک سکونت کر کے بریلی تشریف لے گئے، اور پھر میں نے اپنے پڑوسی بزرگ دوست قاضی شہاب الدین صاحب اثر مراد آبادی سے اصلاح لینا شروع کی۔ میرا ادبی اور صحافی ذوق پروان چڑھ گیا، اور میں نے سن 1931 میں القمر کے نام سے ایک ماہنامہ رسالہ جاری کیا۔ یہ کئی سال تک کامیابی سے چلتا رہا، لیکن پھر شوق یہ پیدا ہوا کہ اخبار نکالا جائے، تو میں نے اور میرے استاد محترم قاضی شہاب الدین صاحب اثر مرحوم نے مل کر سن 1939 میں روزنامہ اخبار آواز کے نام سے جاری کیا۔ سن 1950 میں نے ایک ماہنامہ تصویر کے نام سے جاری کیا، جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اس کا نمونہ یہ تھا۔ اس کا ایڈیٹر میرا بڑا لڑکا منظر الاسلام اس تصویر میاں، جو اب کراچی میں ہے، وہ اس کا ایڈیٹر تھا۔ جب جگر صاحب مراد آباد آئے تو میری ان کی پہلی ملاقات ہوئی محلہ فیل خانہ میں حافظ سجاد حسین صاحب مرحوم کے مکان پر۔ اب شاعری کا شوق اور زیادہ ہوا، اور جگر صاحب سے میری قربت، مجھے کافی قربت ہو گئی، اور وہ اکثر میرے غریب خانے پر اسی مکان میں قیام پذیر ہوا کرتے تھے۔ غزل شوق سے کہتا ہوں، اور میں غزل ہی کا فطری شاعر ہوں۔ میرا فطری مذاق تغزل ہے، اس لیے میری شاعری میں وہ تمام لوازمات ہیں جو غزل کے لیے ضروری ہیں، مثلا شمع و پروانہ، ہجر و وصال، جیب و غریباں، عقل و جنوں وغیرہ وغیرہ۔ غزل کے لیے وہ میں نے کہیں اشارات و کنایات کے طور پر استعمال کیا انہیں، اور کہیں ان کے اصل پیکر میں پیش کیا۔ قیصر صاحب ذوق کے شاگرد تھے، اور میرے دادا مولوی تمنا صاحب موسیقی کے شاگرد تھے۔ اس طرح میرا شعری سلسلہ ایک طرف ذوق سے اور دوسری طرف موسیقی سے ملتا ہے۔ بہت سے اصحاب دوستی کے روپ میں مجھ سے قریب ہوئے اور پھر دور بھی ہوئے، لیکن جناب راحت مولائی صاحب وکیل اور جناب ماسٹر محمد جان صاحب، یہ میرے بچپن کے دوست ہیں، اور ابھی تک مجھ سے قریب ہیں اور قابل اعتماد دوست ہیں۔